वापस लो, वापस लो, वापस लो, ये काला कानून वापस लो। जुमा के रोज़ मुल्क के कोने कोने में वक्फ तरमीम शुदा क़ानून के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ। हैदराबाद में भी बेशतर मकामात पर एहतजाज करते हुए मुसलमानों ने नए वक्फ क़ानून को वापस लेने की मांग की। असम्बली हल्के याकूतपुरे के संतोष नगर पानी की टाकी के पास एहतजाजी रैली का इनेकाद SIO की जानिब से किया गया। इस रैली में नौजवानों की कसीर तादाद ने हिस्सा लिया। SIO जमात इस्लामी के कायदीन और कारकुनों के अलावा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारपोरेटर मुजफ्फर हुसैन, अब्दुल कलीम साहब और रैन बाज़ार के नौजवानों ने इस रैली में शिरकत की और नए वक्फ क़ानून की बर्खास्तगी तक एहतजाज जारी रखने का अज़म ज़ाहिर किया गया। इस मौके पर SIO के ज़िम्मेदारों और अब्दुल कलीम साहब ने खिताब किया और मजलिस के कारपोरेटर मुजफ्फर हुसैन ने भी खिताब किया। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम मुल्क भर में वक्फ के ताल्लुक़ से जो काला कानून बनाया गया है उसके ख़िलाफ़ में एहतजाज मुनज़्ज़म किए जा रहे हैं। आज भी नौजवान और हम सब मिलकर वक्फ के कानून के ख़िलाफ़ ये एहतजाज किया जा रहा है। हम उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेंगे जब तक ये कानून वापिस नहीं लिया जाता। आए हम सब एक आवाज़ होकर बोले कि ये काला कानून वापिस लो, वापिस लो, वापिस लो, वापिस लो, ये काला कानून वापिस लो, वापिस लो। नरेंद्र मोदी की गुंडागर्दी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मौके पर आप लोगों की यहाँ पर शिरकत हमारे लिए बात मसरत है। तमाम लोगों का यहाँ पर हम इस्तकबाल भी करते हैं और नाइंसाफ़ी है और हुकूमत मुख्तलिफ हवालों से वक्तन फ़वक्तन ऐसे क़ानून बनाती आ रही है जिसके ज़रिए से वो चाहती है कि इस मुल्क के अंदर मजहबी मनाफिरत फैले और फिर उसके ज़रिए से उनकी वो जो पॉलिटिकल गेन्स हैं उसके ज़रिए से वो फ़ायदा उठा लें। लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे। आप इस मुल्क के माहौल को ख़राब नहीं कर सकते, आप इस मुल्क की खूबसूरती पर असरअंदाज नहीं हो सकते। ये मुल्क उस वक्त तक अमन और शांति का गहवारा नहीं बन सकता जब तक आप अपनी सियासत खेलेंगे। हम ये समझते हैं कि आप जो दस्तूर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, आप जो कानून बना रहे हैं वो कानून खुलेआम कानून ही की मुखालिफत कर रहा है। जो बुनियादी तहफ़्फ़ुज़ात और जो बेसिक राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन हमको देता है उन हुकूक के साथ और उन तहफ़्फ़ुज़ात के साथ ये हुकूमत छेड़छाड़ करना चाहती है और इस मुल्क के माइनॉरिटीज़ और इस मुल्क के तमाम वो लोग जो ख़ास तौर पर क़ानून की हिफाजत और इस दस्तूर के लिए हिफाजत करना चाहते हैं, वो लोग इस कानून की मुखालिफत कर रहे हैं। इस काले कानून के खिलाफ में लोग नहीं कर रहे हैं। आप ये देखिए कि पार्लियामेंट के अंदर पूरे जो लोग इसकी मुखालिफत किए हैं उसके अंदर 90% से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो इस्लाम से ताल्लुक़ नहीं रखते। तो वो लोगों का जो सबसे बड़ा क्रिटिक रहा वो ये रहा कि आप मुसलमानों के साथ भेदभाव क्यों कर रहे हैं। आप देखते हैं कि बहुत सारे एंडोनमेंट्स के बोर्ड्स हैं जिसके अंदर जो मजहब का एंडोनमेंट बोर्ड है उसकी के मजहब के मानने वाले लोग उसके अंदर होते हैं। फिर क्या जरूरत पड़ गई भी आप वक्फ बोर्ड के अंदर दूसरे मजहब के लोगों को ज्वाइन करना चाह रहे हैं। एक कानून बना था 1913 और 1925 के मौके पर के वक्फ बाय यूजर की बुनियाद पर जो लोग 14वीं सदी, 15वीं सदी और 13वीं सदी के उस वक्त तक जब वक्फ की जमीनात वक्फ की गई थी तो उस जब के तो कोई डॉक्यूमेंट्स अभी तक यहाँ पर नहीं, और अगर आप आज बोलेंगे कि डॉक्यूमेंट दिखाइए तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखा सकता। तो ये जो अमेंडमेंट्स हैं ये इस बात की दलालत करते हैं और ये इस बात की जमानत करते हैं कि आपके दिल में खोट, आपकी नीयत साफ नहीं। आप चाहते हैं कि आप इसके जरिए से पॉलिटिक्स करें, आप चाहते हैं कि आप इसके जरिए से मुसलमानों को नुकसान पहुंचाएं, और हम ऐसा होने नहीं देंगे। हम इस मुल्क के दस्तूर की भी हिफाजत करेंगे, हम इस मुल्क के माहौल की भी हिफाजत करेंगे। और SIO बहैसियत तलबा तंजीम हमेशा इस कार में और इस मैदान में और इस काम में आगे आई है। हमने कई जगह मुल्क के अंदर बड़े बड़े प्रोटेस्ट किए
اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے ماحول کو بچانے کے لیے سب سے اہم کردار طلبہ کا ہے. تو جتنی طلبہ برادری ہے چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں, اگر آپ اس ملک کے دستور سے محبت رکھتے ہیں اور اس ملک کے ماحول کو آپ بچانا چاہتے ہیں اور یہاں پر امن کے ماحول کو آپ برقرار رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ پر یہ بات آج ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور یہ فرض آپ پر عائد ہوتا ہے کہ آپ نکلیں اس ملک میں اور اس قانون کی مخالفت کریں, روڈوں پر نکلیں, مختلف حوالوں سے جہاں پر احتجاج درج کیا جا سکتا ہے وہاں پر آپ کو احتجاج درج کرنا چاہیے. اور آخر میں یہ کہ یہ جو سپریم کورٹ کے اندر ہیئرنگ چل رہی ہے یہ ہمارے لیے اطمینان کا باعث بھی ہے, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری امید سپریم کورٹ سے یہ ہے کہ سپریم کورٹ کم از کم اس سلسلے میں جس طریقے سے سابق میں ہم کو نا امیدی کا شکار ہونا پڑا تھا, سامنا کرنا پڑا تھا, اس قانون کے سلسلے میں ہم کو نا امیدی کا شکار یا سامنا ہونا نہیں پڑے گا. ہم اس ملک کے قانون پر بھی بھروسہ رکھتے ہیں, اس ملک کے عدلیہ کے نظام پر بھی بھروسہ رکھتے ہیں, اور جو لوگ اس ملک میں ماحول خراب کرتے ہیں ان کو پکڑنے والے اور ان کو سزا دینے والے قانون پہ بھی ہمارا پورا اعتماد ہے. لہٰذا ہماری یہ ڈیمانڈ ہے یہاں کے اس پروٹیسٹ سے کہ ہم اس قانون کو نہیں مانتے, ہم حکومت ہند سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اس قانون کو واپس لیجیے اور اس قانون کو مسلمان ماننے والے نہیں. آج ایس آئی او کی جانب سے یاقوت پورہ میں ہم نے ایک بہترین احتجاج منظم کیا ہے اور یہاں پر بہت سارے لوگ جمع ہیں. ملک میں ایک لہر دوڑی ہے پچھلے کچھ دنوں سے. یہ حکومت ہند جس نے یہ قانون وقف کا قانون پاس کیا ہے اور اس قانون کے اندر جو امینڈمنٹس کیے ہیں, ان امینڈمنٹس کے خلاف مسلمانوں نے پورے اس ملک کے اندر, مائنورٹیز نے پورے ملک کے اندر احتجاج کیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دستور کے ساتھ کھلواڑ کی ایک نئی تاریخ رقم کی جا رہی ہے اور یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ملک کے اندر کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. جب یہ لوگ دستور کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں, یہ لوگوں کی شہریت کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں, لوگوں کی سٹیزن شپ کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں اور ان کے پرسنل لا کے اندر کھلواڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو امینڈمنٹس کیے گئے ہیں وہ امینڈمنٹس کچھ اس بات کی دلالت کرتے ہیں کہ یہ کھلی صراحت کے ساتھ ہمارا یہ یقین ہے کہ ان کی نیتوں میں کھوٹ ہے. یہ چاہتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے ملک میں مذہبی منافرت پھیلے, لوگوں کے اندر ماحول خراب ہو, امن کا ماحول متاثر ہو اور اس کے ذریعے سے ان کی سیاست کا بازار گرم ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ پورے ملک کے اندر جو لوگ سیکولر ذہن رکھتے ہیں اور جو لوگ ڈیموکریسی پر بلیو رکھتے ہیں وہ لوگوں کی ذمہ داری بہت اہم ہے کہ وہ لوگ نکلیں اور اس موقع پر اس قانون کی آپ خلاف ورزی کریں اور اس ملک کے اندر امن کے ماحول کو بچانے کے لیے, اور یہ جو گنگا جمنی تہذیب ہمارے ملک کی صدیوں پرانی تہذیب ہے, اس تہذیب کو بچانے کے لیے آپ کو آگے آنا ہوگا. اور یہی آپ کی ذمہ داری ہے, بنیادی ذمہ داری, کہ آپ اس موقع پر, ہو سکتا ہے کہ آج جن پر اٹیک کیا جا رہا ہے وہ پرٹیکولر ایک کمیونٹی کے لوگ ہوں, لیکن کل کسی اور مائنورٹی کے ساتھ یہی مذاق کیا جا سکتا ہے, پھر پرسوں کسی مائنورٹی کے ساتھ یہی مذاق کا دورہ آ جا سکتا ہے. تو آپ آج یہ مت سمجھیے کہ آج کسی اور کی باری ہے, ہماری باری نہیں آئے گی. چلتے گھر کو دیکھنے والوں, پھوس کا چھپر آپ کا ہے, آگ کے پیچھے تیز ہوا ہے, پھوس کا چھپر آپ کا ہے, اور اگر آج آپ خاموش بیٹھیں گے تو پھر کل آپ کی باری آنے والی ہے. تو ہمارا یہ یہاں سے ڈیمانڈ ہے اور ہم پرزور ڈیمانڈ کرتے ہیں. پورے انڈیا کے اندر ایس آئی او نے احتجاج منظم کیے ہیں, جماعت اسلامی اور مسلم پرسنل لا نے احتجاج منظم کیے ہیں, اور ہمارا یہ یقین ہے کہ پورے ملک کو اس پر احتجاج کرنا چاہیے اور حکومت ہند سے ہم کو مطالبہ کرنا چاہیے کہ آپ اس قانون کو واپس لیجئے. یہ کیسا قانون ہے جو آپ قانون پاس کرتے ہیں لیکن وہ کمیونٹی کا ایک فرد بھی آپ کے ساتھ میں نہیں ہے؟ یہ کیسا قانون ہے جو مسلم پرسنل لا کو آپ اطمینان میں لیے بغیر پاس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ ان کی خیر خواہی میں ہیں؟ یہ آپ کی خیر خواہی ہے جو لوگوں کو بظاہر صاف نظر آ رہی ہے. ہم اس قانون کے پرزور خلاف ہیں اور ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ اس قانون کو واپس لیجئے. یہ کالے قانون کے خلاف عالی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب بھی آپ لوگ سوشل میڈیا پہ, ٹی وی پہ دیکھے ہوں گے کتنی محنت کر رہے ہیں. کل اسی موضوع پہ کل دارالسلام میں بہت بڑا جلسہ منعقد کیا گیا ہے. آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے اس جلسے میں آپ لوگ کثرت تعداد میں وہاں پر پہنچیے. شکریہ, خدا حافظ. اور یہاں پہ سنتوش نگر واٹر ٹینک کے پاس اگر کوئی صاحب جانا چاہ رہے ہیں تو بسوں کا بھی انتظام ہے, ان کے لیے دارالسلام لے کر جائے گا اور وہاں سے پھر یہاں پہ یا مقام تک چھوڑا جائے گا. شکریہ, خدا حافظ.